بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل فیشن آئیڈیاز یوٹیوب. کیا حال ہے فرینڈ آپ کا؟ ٹھیک ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ٹھیک ٹھاک رکھے اور اپنے حفظ و امان میں رکھے. بیک ٹو مائی ٹاپک. آج جو ٹاپک ہے ہمارا بہت اسٹائل میں لانگ شوز لیدر ڈیزائن آئیڈیاز میں آپ ونٹر سیزن سے لے کر سمر سیزن میں بھی آپ ان کو پہن سکتے ہیں. بہت پیارے اسٹائل میں آپ کو اچھی لک کے ساتھ آج والی ویڈیو ہم دکھا رہے ہیں تاکہ آپ پرنٹ شرٹ کے ساتھ کس طرح آپ ان کی ڈیزائن کو چوز کر سکتے ہیں. بہت پیارے پیارے اسٹائل میں فراک میں اینڈ بہت ہی پیاری شرٹ میں آپ لانگ شوز کی ڈیزائن کو پہن سکتے ہیں. بہت ہی زیادہ لیٹسٹ اسٹائل ہے. آپ ان کو پک کریں اور ہماری ویڈیو کو فل واچ کریں اور کمنٹس باکس میں ضرور ہمیں بتائیں کہ آج والی ویڈیو آپ کو کیسے لگی ہے. اور ویورز ہم آپ کو بہت پیاری آئیڈیاز دیتے ہیں. ہماری آئیڈیاز کو مس نہ کرا کریں اور ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھا کریں اور جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں, لائک کیا کریں اینڈ شیئر کیا کریں. شیئر کرنے سے یہ ہے کہ دوسروں کو بھی ان ویڈیو سے ہیلپ ملتی ہے, ان پکس سے ہیلپ ملتی ہے تاکہ وہ بھی اپنے فیشن کی ڈیزائننگ کو خوب سے خوب تر بنا کر پارٹی میں جانا ہو, فنکشن میں جانا ہو تو اپنے ڈریس کی ڈیزائن کر سکے. تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اب ہم آپ سے زیادہ ٹیک کیئر. تھینک فار واچنگ. اللہ حافظ.